نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توفیق سے اس کے کرم سے محرم الحرام کے حوالے سے آج ہماری تیسری مجلس ہے اور جیسا کہ سب جانتے ہیں کہ ان مجالس کے اندر ہم ان احادیث کو لے کر آ رہے ہیں جن کا تعلق کتب ستہ سے ہے خاص طور پر اور وہ عمومی طور پر اہل بیت علیہم السلام کے فضائل میں ہیں اور خاص ان میں امام حسن اور امام حسین علیہم السلام ان کا ذکر ہے۔ آج جہاں سے بات کو شروع کریں گے یہ آیت مبارکہ ہے جو بہت مشہور ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ الاحزاب آیت نمبر 33، اس میں اہل بیت علیہم السلام کا ذکر کرتے ہوئے ایک بڑے عجیب انداز میں، بڑے عجیب پیرائے میں ان کا تذکرہ کیا ہے اور ان کی پاکی کو بیان کیا ہے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں انما یرید اللہ، یہ اللہ کا ارادہ ہے، اور یہاں پر سمجھنے کی چیز یہ ہے کہ یہ ارادہ کسی انسان کا نہیں ہے، یہ ارادہ اللہ کا ہے، اور اللہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے، وہ جس کو چاہتا ہے فضیلت دے دیتا ہے، وہ جس کو چاہتا ہے رسوا کر دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے بادشاہ بناتا ہے، اور جس سے چاہتا ہے وہ بادشاہت کو چھین لیتا ہے، جس کو عزت چاہتا ہے وہ دیتا ہے۔ اور جیسے اللہ پاک قرآن حکیم میں فرماتے ہیں کہ ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ، تو کیا لوگ اب اس بات پر حسد کرتے ہیں کہ لوگ اللہ اپنے اوپر اپنا فضل کسی کے اوپر کر دے، کیا لوگ اس بات پر حسد کرتے ہیں؟ اور اہل بیت علیہم السلام سے حسد کی ابتدا تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ میں ہی ہو چکی تھی، اس کے اوپر آگے ایک دو حدیث میں اشارہ بھی آپ کو مل جائے گا۔ لیکن بات سمجھنی یہاں پر یہ ہے کہ حسد کس کو کہتے ہیں؟ حسد اس چیز کا نام ہے کہ ہم اللہ کی تقسیم پر راضی نہ ہوں اور یہ کہیں کہ جو اس کو ملا ہے وہ مجھے کیوں نہیں ملا، یا اگر مجھے نہیں ملنا تو اس کو بھی نہ ملے۔ تو زوال نعمت کسی کے لیے مانگنا، اس کو حسد کہا جاتا ہے۔ اس آیت مبارکہ میں اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اللہ پاک نے ارادہ کر لیا ہے، انما یرید اللہ، کس چیز کا؟ لیذہب عنکم، لیذہب عنکم الرجس، کہ وہ تم سے رجس کو دور کر دے، اہل البیت، اور اس کے بعد اہل بیت علیہ السلام کا بیچ میں اسپیسیفکلی نام لیا، تذکرہ کیا کہ اہل بیت اس سے مخاطب ہیں۔ اب اس سے جو پچھلے سیاق و سباق ان آیات کا چل رہا ہے ان میں اللہ سبحانہ و تعالی ازواج مطہرات رضی اللہ عنہن ان سے مخاطب ہیں، اور جب تطہیر کی بات آئی ہے تو وہاں پر اللہ پاک نے صیغہ بدل دیا ہے، اور یہاں پر انکم استعمال کر کے یہ بتا دیا کہ اب بات فقط ازواج کی نہیں ہو رہی بلکہ اہل بیت علیہم السلام کے جو رجال ہیں، جو مرد ہیں، وہ بھی اس میں شامل ہیں۔ پہلے تو قرآن کی آیت سے اس کی دلالت بالکل واضح ہے، اگر یہاں پر انکم کی بجائے دوسرا صیغہ ہوتا جس سے فقط مؤنث کو یا ان کی جمع کو مخاطب کیا جاتا ہے، تو پھر اگر اس کو ایکسٹینڈ کرتے ہم اور کہتے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم بھی اس سے مراد ہیں، امام حسن امام حسین علیہ السلام بھی اس سے مراد ہیں، تو تب بات سمجھ آتی، کوئی اختلاف کا باعث بنتی۔ لیکن جب اس میں صیغہ بالکل کلیئر ہے کہ انکم، اس میں مرد اور عورت دونوں شامل ہیں، اور ان سے دور کس چیز کو کر دیا ہے؟ الرجس۔ رجس کے بہت سے معنی ہیں جو مفسرین نے بھی لکھے ہیں، ابھی اس کے اندر جانا میرا مقصود نہیں ہے،
لیکن ایک بہت خاص معنی الرجس کا الاسم بھی ہے، یعنی تمہیں گناہ سے اللہ نے پاک کر دیا ہے۔ اہل بیت، اللہ نے تمہیں گناہ سے پاک کر دیا ہے۔ اس کے اندر شک کا معنی بھی پایا جاتا ہے، کیونکہ شک بھی ایک رجس کی ایک فارم ہوتی ہے۔ یہ ساری چیزیں اس کے اندر موجود ہیں۔ اور پھر بعد میں خاص ذکر کرنا اہل البیت، اب یہ ندا کے لیے بھی ہو سکتا ہے اور یہ مدح کے لیے بھی ہو سکتا ہے۔ اس مقام کے اوپر یا تو ان کو پکارا ہے اہل بیت کہ تم سے اللہ مخاطب ہے، اہل بیت یعنی امت کو بتایا جا رہا ہے کہ یہ مقام یہ نہ ہو کہ تم اپنے صغرے کبرے لگا لگا کے اس کو کسی اور کے اوپر محمول کر دو۔ یہ سمجھ لو کہ اللہ نے خاص خطاب اس مقام پر اہل بیت سے کیا ہے۔ ایک تو یہ معنی ہے کہ ندا دے کے اللہ نے پکارا ہے، اور اس ندا کے اندر جو ہے ان کی مدح شامل ہے، اللہ نے ان کی تعریف فرمائی ہے۔ اور وَيُطَحِّرَكُمْ تَطْحِیرًا، اور تمہیں ایسا پاک کر دے، طَحَّرَ يُطَحِّرُ تَطْحِیرًا، یعنی ایک ایگزیجریشن ہے، ایگزیجریشن ہے اس چیز کے اندر، طَحَّرَ يُطَحِّرُ تَطْحِیرًا، اور ایسا پاک کر دے جیسا کہ پاک کرنے کا حق ہے۔ آگے مفعول مطلق اللہ پاک نے استعمال کیا، یعنی یہ صرف عام پاکی نہیں، اس طرح فرمانا کہ صلوا علیہ وسلموا تسلیما، کہ اس طرح سلام بھیجو اس طرح سلام بھیجنے کا حق ہے، زیادہ سلام پڑھو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ یہاں پر فرمایا وَيُطَحِّرُكُمْ تَطْحِیرًا، کہ جس طرح پاکی کی جو کمال جو پاکی کا ہو سکتا ہے، اللہ پاک نے اہل بیت علیہ السلام کو وہ عطا کر دیا۔ اب جب یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی تو اس کے اوپر اب ہم نے غور یہ کرنا ہے کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل کیا تھا۔ اور اس طرف جانے سے بھی پہلے میں یہاں پر ایک اشکال کا میں جواب دیتا چلوں، اگر کسی کے ذہن میں یہ سوال بھی اگر آئے نا کہ جو حسین علیہ السلام کا عمل تھا، جو انہوں نے یزید کے خلاف جو کیا، وہ خطا پر مبنی تھا، وہ غلطی تھی، ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا، وغیرہ وغیرہ کچھ بھی، تو اس کو وہاں پر یہ آیت یاد کر لینی چاہیے کہ یہ امام حسین علیہ السلام بھی اس آیت مبارکہ کے اندر شامل ہیں، اور اللہ پاک نے ان کو رجس سے پاک کر دیا ہوا ہے۔ اب جب یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی تو اس کے اوپر مختلف احادیث ہیں، جو ترمذی میں بھی، ابن ماجہ یا مسلم وغیرہ میں بھی، اور مختلف کتابوں میں آتی ہیں، تو ان کو یہاں سے گو تھرو کر لیتے ہیں تاکہ اس کا کانٹیکسٹ جو ہے وہ مزید واضح ہو جائے۔ سب سے پہلی جو حدیث ہے اس کو امام ترمذی روایت کرتے ہیں، یہ عطا بن ابی رباح کے طریق سے آتی ہے، وہ اس کو عمر بن ابی سلمہ سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا کہ جب یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ سیدہ ام سلمہ رضی اللہ عنہا ان کے گھر پہ تشریف فرما تھے، اور آپ نے سیدہ فاطمہ، حسن اور حسین علیہ السلام ان کو بلایا اور ان کو اپنی چادر مبارک کے اندر چھپا لیا، اور حضرت علی کرم اللہ الکریم بھی ان کے پیچھے تھے۔ اور پھر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہم ہؤلاء اہل بیتی فاذہب عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا۔ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو چادر مبارک میں ڈھال لیا، ان شخصیات کے بارے میں فرمایا کہ اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، یہ میرے اہل بیت ہیں، اور اے اللہ تو ان کو پاک کر دے جیسا کہ پاک کرنے کا حق ہے، جیسا کہ تو نے اپنے کلام میں فرمایا ہے۔ اس کے اوپر سیدہ ام سلمہ رضی اللہ عنہ انہوں نے فرمایا کہ وانا معہم یا نبی اللہ، کہ اللہ کے نبی کیا میں ان کے ساتھ ہوں، کیا مجھے بھی یہ فضیلت شامل ہے؟ تو آپ نے فرمایا آپ اپنی مکان اپنی جگہ پر موجود ہیں، یعنی آپ کا جو اللہ نے مقام مقرر کیا آپ اس میں ہیں۔ اور بعض روایات کے اندر جو کہ مسند احمد وغیرہ کی مرویات ہیں، اس کے اندر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ لفظ فرمایا ہے کہ ہاں آپ بھی اس میں شامل ہیں، اگرچہ یہ سمجھا جائے کہ ان مرویات کی سند ضعیف ہے۔ مسند احمد حنبل میں مختلف مرویات ہیں، اس کے اندر یہ لفظ بھی آتے ہیں کہ آپ نے ان کو شامل فرمایا ہے، شامل فرمایا ہے۔ اور ایک روایت کے اندر تو حضرت واصلہ کا ذکر بھی ملتا ہے، جو انشاءاللہ آگے جا کے میں بتاتا ہوں آپ کو، لیکن یہ سمجھنا ہے کہ یہ ساری ضعیف مرویات ہیں۔ جو صحیح مرویات ہیں اس کے الفاظ ایک تو یہ ہیں جو آپ کے سامنے میں نے پڑھ لیے کہ آپ اپنے مکان پر ہیں، آپ خیر پر آلریڈی موجود ہیں۔ اب اس کے علاوہ اس حدیث کو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ سے مختلف طرق سے نقل کیا گیا ہے، جو حاکم نے، بحقی نے اپنی سنن میں اس کا تذکرہ کیا، اور اس کے اندر بھی یہی الفاظ آتے ہیں کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا کے فرمایا اللہم ہؤلاء اہل بیت، اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں۔
یہ میرے اہل بیت ہیں. پھر امام احمد ابن ابی شیبہ، طبرانی، حاکم، بحقی اس کو واصلہ بن الاسقا سے نقل کرتے ہیں اور وہ اپنا پورا اس میں واقعہ بیان کرتے ہیں کہ میں علی کرم اللہ الکریم کے پاس جب میں گیا تو میں نے ان کو نہیں پایا، یعنی گھر میں موجود نہیں تھے. تو معاملہ یہ پیش آیا کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو تھے، پھر میں نے جب تھوڑا ڈھونڈا تو معاملہ یہ تھا کہ آپ نے ان کو بلایا اور امام حسن اور امام حسین علیہ السلام ان کو بھی بلایا اور سیدہ پاک سلام اللہ علیہ کو بھی بلایا اور ان کو ایک چادر میں جمع کر دیا اور فرمایا، یہ آیت مبارکہ پڑھی، انما یرید اللہ لیذہبنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اور آپ نے فرمایا کہ اللہم ہؤلاء اہل بیتی، اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں. اور اس کے اور آپ نے فرمایا کہ وہ اہل بیتی احق، اور میرے اہل بیت اس کے زیادہ حقدار ہیں. کس چیز کے زیادہ حقدار ہیں؟ اس مقام کے، اس طہارت کے زیادہ حقدار ہیں. احق اس کا یہ معنی ہے اس مقام کے اوپر، کہ جو تو جس مقام کا تو نے تذکرہ کیا ہے کہ اللہ میرے اہل بیت یقینی طور پر اس کے زیادہ حقدار ہیں، آپ اس کی تصدیق فرما رہے ہیں اس مقام کے اوپر. پھر یہی حدیث امام احمد، امام مسلم، ابن ابی شیبہ اور حاکم اس کو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے بھی روایت کرتے ہیں، اس کے اندر بھی بالکل یہی واقعہ بیان کیا جاتا ہے اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت مبارکہ تلاوت فرمائی. پھر اس کے اندر حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ ان کی بھی ایک روایت ہے، لیکن اس کے اندر آیت مبارکہ ڈفرینٹ بیان کی جاتی ہے. اب یہ بعض مرتبہ راویوں کے اوہام بھی ہوتے ہیں کہ وہ کسی واقعے کے جو آیات وغیرہ ہوتی ہیں اس کو آگے پیچھے کر دیتے ہیں. اس کے اندر یہ ہے کہ جب یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی جو کہ سورہ آل عمران آیت نمبر 61 ہے کہ تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم، کہ ہم بھی اپنے بیٹوں کو بلاتے ہیں تم بھی اپنے بیٹوں کو بلاؤ، تو اس کے اوپر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخر پوری جو آیت ہے حضرت علی، فاطمہ، حسن اور حسین علیہ السلام جب ان کو پکارا، ان کو بلایا اور فرمایا کہ اللہم ہؤلاء اہل بیت، اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں. اس کو امام مسلم نے اور ترمذی نے روایت کیا. ترمذی کہتے ہیں یہ حسن صحیح غریب ہے، اور ممکن ہے کہ یہ واقعہ دونوں طرح سے ہوا ہو، یعنی یہ جو آپ کے الفاظ ہیں کہ اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، آپ نے وہ سورہ احزاب کی آیت کے نزول پر بھی آپ نے یہ بات کی ہو اور جب یہ آیت نازل ہو آپ نے اس وقت بھی یہ بات کی ہو. اور بعض لوگوں کو میں نے یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ جو مباہلہ والا جو واقعہ ہے اس کی طرف وہ پن پوائنٹ کرتے ہوئے کہتے ہیں جی اس کی تو کوئی صحیح سند ہی موجود نہیں ہے، ہمارے پاس موجود ہی نہیں ہے سرے سے. تو بھائی یہ صحیح مسلم کی روایت ہے، آپ اس کو تو دیکھ لینا، اس میں اشارہ ہوا ہے، جیسے سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کی طرف اشارہ کیا ہے. پھر یہ روایت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی آتی ہے، اور اس کے اندر تو بالکل دو ٹوک الفاظ ہیں کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو آیت مبارکہ ہے، یعنی سورہ احزاب کی جو آیت مبارکہ ہے، یہ تو نازل ہی ہم پانچ کے لیے ہوئی ہے، پانچ کے بارے میں. اور آپ نے فرمایا علی و فاطمہ والحسن والحسین. اس کو امام بزار نے اس کو روایت کیا، بزار نے. اس کے اندر بکیر بن یحیٰ بن زبان نامی راوی ہے جو کہ ضعیف ہے. پھر اس کو ابو سعید خدری سے موقوفاً بھی بیان کیا گیا ہے، اسی روایت کو سیم، کہ انہوں نے فرمایا کہ یہ جو آیت مبارکہ ہے یہ در حقیقت ان پنج تن پاک کے لیے نازل ہوئی، اور اس وقت نازل ہوئی جب آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے حجرہ میں موجود تھے. اس کی سند میں کہا جاتا ہے کہ اس میں عطیہ العوفی ہے، اور عطیہ بن سعد العوفی کے بارے میں یہ ٹرینڈ ملتا ہے کہ اس کو ضعیف کہا جاتا ہے. ہمارے نزدیک عطیہ ضعیف راوی نہیں ہے، وہ کم سے کم بھی حسن الحدیث ہے. البتہ اس کی ایک اور سند ہے، میں وہ آپ کو سند بتاتا ہوں، وہ بھی حضرت ابو سعید خدری کا قول جو ہے اس میں بیان کیا جاتا ہے، جو اس سند سے آتا ہے. اور اس کو کتاب المجالسہ جو دیناوری کی کتاب ہے، اور یہ جو لفظ ہے دیناوری، یہ دال کی زیر سے بھی پڑھا جاتا ہے، بعض دال کی زبر سے بھی پڑھتے ہیں، دیناوری بھی پڑھتے ہیں، اور بہت ریئرلی اور اسٹرینلی کبھی اس کی نون کی پیش کو بھی میں نے دیکھا ہے کہ بعض اس کو دینووری یا دینووری بھی کہتے ہیں. تو دیناوری یا دیناوری انہوں نے اس کو اپنی کتاب المجالسہ کے اندر نقل کیا ہے، اور اس کی سند جو ہے اس کی سند کے اندر عطیہ العوفی کی مطابقت ہے. وہاں پر جو راوی ہے وہ ابو جحاف ہے، جو اس کو ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتا ہے کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ابو سعید خدری نے فرمایا کہ یہ جو آیت مبارکہ ہے یہ ان پنج تن پاک سے متعلق جو ہے وہ نازل ہوئی ہے. اور وہ آپ نے فرمایا وہ کون ہے؟ فرمایا فی رسول اللہ و علی و فاطمہ والحسن والحسین رضوان اللہ علیہ مجمعین.
तो इस रिवायत के ऊपर की जो एक इतराज उठाया जाता है वो भी यहां से उसका मैंने आपको एड्रेस कर दिया कि इसकी सनद एक और मौजूद है और इटसेल्फ जो अतिया है उस वो हमारे नजदीक हसन उल हदीस है। अगर उसका मतन जो वो बयान कर रहा है अगर मुनकर ना हो हम उसकी रिवायतों को कबूल करते हैं, इसके ऊपर तहकीक मौजूद है। फिर यही रिवायत हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु से भी आती है, उसको इमाम तिरमजी ने और इमाम अहमद ने रिवायत किया है और उसके अल्फाज ये हैं कि जब यह आयत मुबारक नाजिल हो गई तो आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 माह तक लगातार 6 माह तक फजर की नमाज के वक्त सैयदा पाक सलामुल्लाह अलैहा के दरवाजे पर जाते, फजर की नमाज आप फरमाते अस्सलाह या अहले बैत अस्सलाह, नमाज नमाज अहले बैत नमाज को थाम, और फिर आप ये फरमाते इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुसीबानकुम रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। अब जब एक आयत मुबारक नाजिल हो गई है, अब इंशाल्लाह इसकी तो आगे मैं थोड़ा तफसील लाके करता हूँ, इसकी पहले असानीद को मैं मुकम्मल कर लूँ, फिर ये अबुल हमरा से भी इसी की मिसल ये रिवायत जो है ना वो मरवी है, उसको इमाम तबरानी ने नकल किया है, उसके अंदर अबू दाऊद अल आमा नामी एक रावी है वो ज़ईफ है। फिर अबू बरजा से भी ये रिवायत आती है और उसके अल्फाज ये हैं कि मैंने आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज अदा की तो कम वेश 7 माह तक आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरा मुबारक से निकलते सैयदा पाक सलामुल्लाह अलैहा के दरवाजे के ऊपर जाके खड़े होते और वहां पर ये पुकारते अस्सलातु अलैकुम अहले बैत, और आगे आप पढ़ते इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुसीबा अनकुमुर रिज्सा इला आखिर, उसकी सनद में भी ज़ौफ़ है। फिर इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से भी ये रिवायत आती है और उसके अंदर जो माह का जो तस्करा है वो 9 माह का तस्करा मिलता है कि 9 माह तक मुसलसल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये काम किया उसमें, और उसके अल्फाज ये हैं कि आप हर नमाज के बाद आप इस तरह किया करते थे। इसको इब्ने मर्दविया ने अपनी तफसीर में बयान किया है। अलगर्ज़ ये कि इस रिवायत की असानीद बहुत ज़्यादा हैं, कसरत से हैं, कुतुब सित्ता मुस्नद अहमद बज़ार तबरानी के माजिम यहाँ तक कि जो अमाली और अज्जाए हदीसिया वगैरह से मिला के आप देख लें तो ये मुस्तफीज यानी कम ये मशहूर दर्जे की रिवायत है, इसकी सर्टनिटी में हमें कोई शक नहीं है। और अब यहाँ पर ये समझना है कि आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये आयात नाजिल हुई हैं तो आप क्यों इन शख्सियात की तरफ बार बार जा रहे हैं, ये चीज़ समझनी है कि आपकी जो अजवाज हैं वो अहले बैत में शामिल हैं। इसके ऊपर और थोड़ा सा आगे जाके मैं गुफ्तगू करूंगा, इससे कोई इनकार नहीं है अहले बैत में शामिल हैं, लेकिन जो आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन अहले बैत में से जिन शख्सियात का इंतखाब मजीद किया है कि अल्लाह बाकी तो अहले बैत है लेकिन ये मेरे खासुल खास लोग हैं। अब आप कहेंगे कि ये खासुल खास का लफ्ज आपने कहाँ से निकाल लिया, ये भी हदीस के अंदर वारिद हुआ है, आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए अल्लाह ये मेरे अहले बैत हैं, ये मेरे अहले बैत हैं, और खास साथी, और बाज रिवायतों के अंदर हाम का लफ्ज आता है जो भी खास करीबी रिश्तेदारों के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो आप सिर्फ अहले बैत उसके बाद खास कर रहे हैं, ठीक है, यानी ये इसका अगरचे एक खास जनरल जो नुजूल है वो तमाम अजवाज मुतहरात को भी शामिल है, हम इसको डिनाई नहीं करते क्योंकि जो सियाक व सबाक है पीछे से वही चलता जा रहा है, मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लेकिन उन में से मजीद खास कर दिया है इनको। अच्छा अब आप कहेंगे कि लेकिन इसका अजवाज के साथ क्या ताल्लुक हुआ, जब अहले बैत को पाक किया तो अजवाज के साथ क्या ताल्लुक हुआ, ये बड़ा बारीक नुक्ता खूबसूरत चीज़ समझने वाली ये है इस मकाम पर कि आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजवाज में सईदा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा वो भी शामिल है। अगरचे जब यह आयत मुबारक नाजिल हुई है उस वक्त आपका विसाल हो चुका था, ये मदीना पाक की आयत है, लेकिन आगे उनका खानदान यानी जो औलाद है सईदा पाक सलामुल्लाह सईदा खदीजा से है, फिर मौला अली करमल्लाहु जल करीम बचपन से ही आपकी परवरिश जो है वो सईदा खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा उनके घर पर भी है, उनके साथ ही जो जो नमाज वाली हदीस आती हैं कि सबसे पहले उन्होंने नमाज अदा की तो उसमें आता है कि एक औरत है और एक बच्चे को हमने देखा, जो बाद साहबा ने इसको बाद में बयान किया, यानी सईदा पाक और मौला अली करमल्लाहु जल करीम का तस्करा करते हैं कि बिल्कुल इब्तिदा में सबसे पहले उन्होंने इस्लाम कबूल किया है। अब वो तो मौजूद नहीं है लेकिन आगे जो उनकी औलाद है जो वो मौजूद है तो उनको उस मकाम पर रखा गया है। अब ये समझ रहे हैं कि लिंक क्या है अजवाज के साथ इसके अंदर, और लोगों का इस तरफ जो है ना वो ध्यान नहीं जाता कि इसके अंदर सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो है उनकी एक अजीबोगरीब सी शान जो है इसके अंदर हमें नजर आती है कि आपकी औलाद को और आपके साथ जिन्होंने वक्त गुजारा है उसको आगे तक शामिल किया गया बीच में,
کہ اب وہ نہ صرف وہ اب سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا بلکہ آگے امام حسن امام حسین علیہ السلام وہ بھی اس کے اندر شامل ہے. ٹھیک ہے, ایک تو یہ چیز ہو گئی. دوسرا یہ سمجھنا ہے کہ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص کیا ہے اور کس انداز میں خاص کیا ہے, چادر کس اندر ڈال کے. اب یہ چیز سمجھنی ہے, ادھر کیا ہوا. یہ بات آپ نارمل انداز میں فرما سکتے تھے, اپنے صحابہ کو بول سکتے تھے, یا اپنے اہل بیت کو ہی بول دیتے کہ اہل بیت اللہ پاک نے تم سے متعلق یہ ارادہ کر لیا ہے. اور جس طرح بہت سی احادیث آپ کو ملتی ہیں, آپ فضائل بیان فرماتے ہیں کسی کے بھی, لیکن یہاں پر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کو بلانا اور ان کو اپنی چادر میں لپیٹنا, اور بعض مرویات میں جیسے مسند احمد وغیرہ کی جو حدیثیں ہیں اس میں اس چادر کا نام بھی آتا ہے کہ وہ ایک خیبری چادر تھی, خیبری. اور یہ بڑا سبحان اللہ, جو کیا کہنے, جو لوگ محبت کرتے ہیں علی کرم اللہ عبدالکریم سے, ان کے لیے جو لفظ خیبری ہے ایک بڑا خاص معنی رکھتا ہے. تو خیبری چادر تھی اس کے الفاظ. تو اس کے اندر آپ ان کو جمع فرما رہے ہیں, کیا وجہ ہے؟ کیا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی عمل آپ ایسا بتا سکتے ہیں جس کی کوئی سگنیفیکنس نہ ہو, آپ نے نعوذ باللہ من ذالک بس ایسے ہی کر دیا ہو, کوئی وجہ نہ ہو اس کے پیچھے. کوئی ایسا کرتا ہے, اب ایک لمحے کے لیے سوچیں, کسی کو اپنے گھر والوں سے محبت ہو تو کیا وہ اس طرح کرتا ہے کہ سارے بچوں ان کو بھی شامل کر دیا, اپنے داماد کو بھی ساتھ شامل کر دیا, اپنی بیٹی کو بھی ساتھ شامل کر کے یوں جمع کر دیا اور کہنے لگے یہ میرے گھر والے ہیں؟ کون کرتا ہے اس طرح؟ کیا یہ نارمل انداز ہے محبت کو کنوے کرنے کا؟ اگر اس سے مراد صرف یہ لینی ہے کہ یہ بس محبت کا جو ہے نا وہ اظہار فرما رہے تھے, اور اگر فقط محبت کا اظہار تھا تو پھر سیدہ ام سلمہ جو ہیں ان کا یہ کہنا بنتا نہیں تھا کہ یا رسول اللہ مجھے بھی اس میں شامل کر لیں, مجھے بھی اس میں شامل کر لیں آپ. یہ چیز سمجھ آ گئی کہ یہ کوئی عام ایکشن نہیں تھا جو اس مقام پر ہوا ہے جو آپ نے کیا ہے. اس کو میں لنک کرتا ہوں ایک چیز کے ساتھ. شیخ الاکبر محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ وہ ایک فتوحات مکیہ کے اندر ایک مقام پہ جا کے ڈسکس کرتے ہیں کہ یہ جو خرقہ پہنایا جاتا ہے, یہ جو چادر پہنائی جاتی ہے, اس سے متعلق صوفیہ کے ہاں جو چلتا ہے, کہتے ہیں میں سمجھتا تھا کہ یہ فقط ایک ٹرینڈ ہے اور اس سے اس کی کوئی اسپرچل سگنیفیکینس نہیں ہے اس چادر کی, خرقے کی. یہاں تک کہ میں نے جب اپنے کس خاص شیخ کا ذکر کرتے ہیں جب انہوں نے مجھے خرقہ پہنایا تو مجھے محسوس ہوا کہ گویا جو ان کے اندر جو فیوضات تھے وہ میرے سینے میں منتقل ہو رہے ہیں. تو اس مقام پر مجھے یہ احساس ہوا کہ نہیں, یہ بے تکا عمل نہیں ہے, یہ فقط رسم نہیں ہے, صرف رسم نہیں ہے کہ جو لگا رکھی ہے. اس کے اوپر شیخ الاکبر نے ایک جملہ بولا ہے کہ جب کچھ شیخ اپنے مرید میں اگر یہ دیکھے کہ اس کے اندر کچھ خامیاں جو وہ اپنی محنت سے پوری نہیں کر سکتا, اس طرح کی سمت انہوں نے بات کی ہے, کوئی خامیاں جو اپنی محنت وغیرہ سے پوری نہیں کر سکتا, تو شیخ اس کو وہ مقامات طے کروانا چاہتا ہے تو اس کو وہ چادر پہناتا ہے, خرقہ دیتا ہے, اور جو علوم ہے اس کو وہ پھر بلا واسطہ ڈائریکٹلی اس کے اندر منتقل کر دیتا ہے. اب یہ تو شیخ الاکبر کی بات ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہاں پر یہ ہوا ہے, وہ تو اللہ اس کا رسول ہی جانتے ہیں کہ اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ جو معاملہ پیش آیا وہ کیا ہے. لیکن یہ بالکل کلیئر ہے کہ ان کو جب چادر میں ڈال کے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا ہے تو یہ کسی سگنیفیکینس سے خالی نہیں ہے, یہ فقط ایک چھوٹا محبت کا اظہار نہیں ہے جو ان کے ساتھ کیا گیا. ہمارے ہاں تو اب یہ جو خرقہ ہے, یہ جو صوفیہ پہنتے ہیں, یہ چلتے چلتے مولا علی کرم اللہ عبدالکریم تک اس کی جو ہے وہ سنت کو بیان کیا جاتا ہے, اگرچہ بیچ میں سنت میں مسائل ہیں یہ وہ, لیکن بعض صوفیہ جو ہیں وہ دیگر احادیث کی طرف جاتے ہیں. مثلا جو بخاری کی حدیث ہے کہ آخر دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ام خالد کو بلایا اور ایک چادر مبارک تھی بلیک کلر کی, وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھی, تو آپ نے وہ ام خالد کو پہنائی, ام خالد کو پہنائی, تو آپ نے فرمایا سناح یعنی حسن, یعنی بہت پیاری لگ رہی ہے آپ کو, بہت پیاری لگ رہی ہے یہ آپ کو. اس کے اوپر علامہ طیبی نے کمنٹ کیا ہے شرح مشکات کے اندر کہ شیخ شہاب الدین سہروردی قدس اللہ سرہ آپ نے فرمایا ہے کہ اس حدیث سے اس چیز کی دلیل ملتی ہے, وہ انڈیکیشن, وہ نشانی ملتی ہے, جو صوفیہ کرام جو ہے وہ چادر پہناتے ہیں, خرقہ پہناتے ہیں. اس کے اوپر
سید عبداللہ بن صدیق الغماری رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے ایک بڑا مزے کا تبصرہ کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ آپ شارحین کو یہ حدیث تو نظر آ گئی، تو آپ کو وہ اہل بیت کی روایت نظر نہیں آتی کہ جہاں پر ان سب کو جمع کر کے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چادر پہنائی ہے. ام خالد سے تو کوئی سلسلہ بھی نہیں چلا تصوف کا، کوئی روحانیت کا، کوئی علوم اور فیوز کا. اہل بیت علیہ السلام سے تو وہ پورا سلسلہ بھی چلتا ہے. اگر آپ نے دلیل پکڑنی ہے تو وہاں سے پکڑنا جہاں دلیل بنتی ہے. کیوں آپ آگے پیچھے ہوتے ہیں سارے، آپ سمجھے ہیں؟ تو اس کی جو اسپرچل سگنیفیکینس ہے اس چیز کی، یہ بڑی زبردست ہے. یہ سمجھنے کی چیز ہے کہ اس کے اندر معاملہ ہے کیا. اب ایک اینگل تو اس کا یہ ہو گیا، تھوڑا آگے چلتے ہیں. چلے جب ایک مرتبہ واقعہ ہو گیا تھا، بلا کے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح محبت کا اظہار فرمانا تھا، جن جن فیوزات سے نوازنا تھا ان کو نواز دیا. اب یہ چھ مہینے تک، چھ مہینے پہ تو چلو روایات اگری ہیں نا، کچھ سات کہتی ہیں، کچھ نو کہتی ہیں، چلے چھ تک تو اگری ہیں نا سارے. ان کے حجرہ کے باہر جا کر بار بار ان کو یہ آج سنانا، اس کا کیا مطلب ہے؟ آپ کیا مطلب اخذ کرتے ہیں اس سے؟ اب ایسا بھی نہیں ہے کہ وہ پرسنل میں بیٹھ کے جو ہے وہ بات سنا رہے ہیں. ایک چیز تو بڑی کلیئر جو سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ اہل بیت علیہ السلام کو بتا رہے ہیں، سو بتا رہے ہیں، یہ بیسیکلی صحابہ میں اعلان کر کے ان کو پکا کروا رہے ہیں کہ سمجھ لو کہ میرے اہل بیت ہیں کون. یہ تو چھ مہینے تک اس عمل کو کرتے رہنا، اس کی کوئی سینس نہیں بنتی اور، سوائے اس کے کہ آپ ان کو پکا کر رہے ہیں کہ سمجھ لو کہ میرے اہل بیت علیہ السلام یہ ہیں. میری اس بات کو ہلکا نہیں لینا اس مقام پہ، میری اس بات کو ہلکا نہیں لینا، ٹھیک ہے؟ تو اب جب یہ چیز آپ کو سمجھ آ گئی کہ اہل بیت علیہ السلام اس سے مراد اصلاً خصوصاً جو بیچ میں آ جاتی ہیں وہ یہ پنج تن پاک ہیں. قرآن کے آیت کے عموم کی وجہ سے اور جو سیاق و سباق ہے اس کے اندر ازواج مطہرات بھی اس میں شامل ہیں، اس میں ان کے لیے آل کا لفظ بولا جاتا ہے اور یہ احادیث میں وارد بھی ہوا ہے. آل کا لفظ احادیث میں وارد بھی ہوا ہے. مثلا جو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود وہ فرماتی ہیں اس سے متعلق کہ آل محمد کے پاس ایک ایک ماہ کھانے کو کچھ نہیں ہوتا تھا. آپ سمجھے ہیں؟ اس میں لفظ آل محمد استعمال ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ تو آل سے جو جنرلی آپ کو بتا رہا ہوں اس میں ازواج شامل ہیں، تو یہ چیز ہو گئی. پھر اب یہاں پر ایک دوسرا اینگل بھی میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا کہ اس روایت کو بھی ڈسٹارٹ کرنے کی جو ہے وہ پھر کوشش کی گئی ہے. اس کو تو چھوڑتے تھے نا پھر ہم لوگ، کچھ ڈسٹارٹ کرنے کی کوشش کی گئی اس روایت کو. اور ایک روایت جو مختلف اسانید سے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو ہے وہ بیان کی جاتی ہے، وہ پھر مشہور کرتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف یہ بات منسوب کی کہ آل محمد کل تقی، ہر تقی نیک تقوی پرہیزگار والا، جو پرہیزگاری والا جو شخص ہے یہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل ہے. اب جن لوگوں کو سادات کرام سے، اہل بیت علیہ السلام سے کوئی وہ خاص قسم کا مسئلہ ہے نا، بہت ہی خاص قسم کے کچھ لوگوں کو مسائل ہوتے ہیں، وہ پھر اس طرح کی حدیث کو پکڑتے ہیں اور اس حدیث کو پکڑ کے وہ کہتے ہیں دیکھیں جی سارے ہی آل میں شامل ہیں. سب سے پہلے میں جس کتاب سے ریڈ کر رہا ہوں یہ المقاصد الحسنہ ہے، المقاصد الحسنہ صحابی کی، اور اس کے اوپر تعلیق ہے، کمنٹری ہے، ساتھ فٹ نوٹس ہیں، بیسیکلی ناٹ کمنٹری، فٹ نوٹس ہیں سید عبداللہ غماری کے. وہ فرماتے ہیں صحابی اس کے اوپر لکھتے ہوئے اس روایت کے کہ تمام نے اس کو اپنے فوائد میں نقل کیا ہے، اور اس کی ایک سند کا ذکر کرتے ہیں، اسانید کا تذکرہ میں آگے کرتا ہوں جا کے. پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ حضرت علی سے بھی مروی ہے، اس کے اندر حارث العابر کی چین سے یہ روایت آتی ہے، اور اس میں پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آل محمد کون ہے؟ آپ نے فرمایا کہ ہر نیک شخص آل محمد ہے. اس کے اوپر صحابی کہتے ہیں وہ اسانیدہا ضعیفہ، اس کی ساری سندیں ضعیف ہیں لیکن اس کے شواہد بہت زیادہ ہیں. اب صحابی جو ہیں وہ اس حدیث کی پروٹیکشن کرنا چاہ رہے ہیں یہاں پر، وہ کہہ رہے ہیں لیکن اس کے شواہد بہت زیادہ ہیں. اس کے اوپر سید عبداللہ غماری نے نیچے کمنٹ کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ بہتی شاید یہ حدیث بیان کرنا چاہ رہے ہیں، یہ حدیث سنیں. اس کو امام ابو داؤد وغیرہ نقل کرتے ہیں اس روایت کو کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بڑی عید کا دن ہوتا تو اس دن آپ دو قربانیاں کیا کرتے تھے، دو دموں کو ذبح فرماتے، ایک اپنی امت کی طرف سے، یہ روایت ہے، عن امتی ہی، وہ کون جس نے یہ گواہی دی ہے کہ وہ اللہ کو مانتی ہے، یعنی جن تک پیغام پہنچا انہوں نے قبول کر دیا، اور دوسری آپ قربانی کرتے تھے کس کی طرف سے، عن محمد و آل محمد،
محمد اور آل محمد کی طرف سے. اب یہاں سے یہ چیز بالکل کلیئر ہو گئی کہ بھائی آل محمد اور چیز ہے اور جو پوری امت کا جو معاملہ ہے یہ اور چیز ہے. یہ آپ یو کین ناٹ یقین آل محمد کر کے اب جو آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو فضائل ہیں وہ بس ہر ایک کے اوپر لگاتے چلے جائیں. آپ نے فضائل تو لگانے ہیں تو ذرا یہ صدقہ خیرات بھی ذرا بند کر دینا پھر, کیونکہ جو آل محمد ہے ان کے اوپر پھر صدقہ نہیں ہوتا اکارڈنگ ٹو دا میجورٹی ویو جو ایکسٹینڈڈ پوزیشن آج تک چلتی آ رہی ہے. صدقہ خیرات لینے کے لیے یہ سارے ملا سب سے آگے آگے بھاگتے ہیں, اس کے اوپر ان کی جو ہے نا دکانیں چل رہی ہوتی ہیں, اس کے اوپر ان کے گھر چل رہے ہوتے ہیں. ہاں لیکن جب بات آئے گی اہل بیت کی تو کہیں گے نہیں ہم بھی آل ہیں. بھائی اگر آپ واقعی آل ہیں تو پھر بن کے دکھائیں نا ذرا, یہ والا کام کر کے دکھائیں. اس کے اوپر شیخ احمد غماری ان کی جو کتاب ہے المداوی لعلل الجامع الصغیری و شرح المناوی, اس روایت کی انہوں نے جو اسانید ہیں اس کو بہت تفصیل میں ذکر کیا ہے. اور پھر اس کے بعد امام کہتے ہیں کہ یہ جو روایت ہے اس کے متعلق وہ فرماتے ہیں کہ اگر یہ بات واقعتاً درست ہو تو سب سے پہلے, اگر یہ بات واقعاً درست ہو سب سے پہلے تو یہ زکوٰۃ, یہ جو صدقات والا جو معاملہ ہے نا اس کو تو ذرا آپ لوگ سیٹل کر لینا آپس میں. اور آگے وہ فرماتے ہیں کہ یہ جو روایت ہے یہ باطل ہے, یہ نواصب نے اور دشمنان اہل بیت علیہم السلام نے, دشمنان اہل بیت علیہم السلام نے اپنے مقاصد کے لیے, اپنے مقاصد کے لیے اور جو بادشاہ جو حکام تھے ان لوگوں کے لیے ان حدیثوں کو گڑھا ہے. اور کہتے ہیں کہ اس سے اس حدیث کا وہ شاہد بھی پرووائڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, کہتے ہیں ان اولیاء منکم المتقون, کہ جو تم میں سے متقی ہیں وہ میرے اولیاء ہیں. کہتے ہیں وہو بعید, کہتے ہیں کس طرح کی تم کس طرح کا شاہد لے کر آ رہے ہو. فَإِنَّهُ لَا لَزُومَ بَيْنَ الْآلِ وَالْأَوْلِيَا, آل میں اور ولی میں کوئی لنک نہیں ہے بھائی آپس میں ان دو باتوں میں, کہ آپ جو ولی ہے آپ کہیں گے وہ آل ہے. کہتے ہیں یہ ممکن ہوتا ہے کہ کوئی شخص انسان کی آل میں سے ہوتا ہے وہ ولی نہیں الٹا دوست, الٹا اس کا دشمن ہوتا ہے, تو اب کیا اس کو کہیں گے کہ وہ اس کا ولی بھی ہے ایٹ دا سیم ٹائم؟ کہتے ہیں نہیں, یہ ایسا معاملہ ہی نہیں پیش آتا اس طریقے سے. کہتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں, یہ روایت موضوع ہے, منکر ہے, اور جو اس بارے میں بیان کیا جاتا ہے کہ ان اولیاء منکم المتقون اس کا کوئی تعلق اس حدیث سے نہیں بنتا, نہ وہ اس کے شاہد کے طور پہ استعمال ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ تو اس روایت کی حقیقت تھی جو بیان کرنا ضروری تھا. یہ روایت جو ہے یہ سبحان اللہ, جو میرے پاس یہ کاپی ہے شیخ احمد غماری کی, آل محمد کل تقی, الف کھڑی زبر آ جو ہے اس چیپٹر میں چلے جائیں ابتدا میں, حدیث نمبر 14 یا 15 آپ کو مل جائے گی. ٹھیک ہے, یہ میرے پاس جو حدیث نمبر 13 ہے اس کتاب کی, اوکے پیج نمبر 100 ہے, فرسٹ والیوم المتاوی. تو اب یہ جو آل سے متعلق ایک تماشا جو لگا رکھا ہے نا یہ والا, کہ بس جو بھی ہے وہ سب کے سب اس کو جو ہے نا وہ آل میں شامل کر لیتے ہیں, اور جو لوگ یہ کر رہے ہوتے ہیں ان لوگوں کی منافقت کا حال یہ ہے, منافقت کا حال. وہ ایک طرف تو یہ کہتے ہیں کہ سارے کے سارے جو لوگ ہیں مومن کے آل ہیں, دوسری طرف وہ یہ کہتے ہیں کہ آل میں بس ازواج شامل ہیں. اگر آپ یہ تذکرہ کریں امام حسن امام حسین سیدہ پاک اور امام علی کا, وہ کہتے ہیں نہیں نہیں آل کے اندر جو ہیں وہ ازواج شامل ہیں, بس ان شخصیات کو نہیں لے کر آنا. اور اس کے اوپر دلائل مانگتے ہیں, الٹا حدیث کو ضعیف کرتے ہیں کہ نہیں اس کو شامل نہیں کرنا. لیکن یہاں پر میں ذرا تھوڑا کچھ چیزوں کو جو ہے میں رکھنا چاہوں گا کہ ان کا اپنا حال یہ ہے کہ جو چیز ثابت ہے اس کو تو ماننا نہیں, اس کو تو ماننا نہیں, اور جس کے اوپر کوئی ثبوت نہیں ہے اس کو ایمان کا حصہ بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں. یہ میں سید عبداللہ غماری کو پڑھ رہا ہوں, یہ میرا کمنٹ نہیں ہے جو میں کرنے لگا ہوں اس مقام کے اوپر. شیخ عبداللہ غماری, یہ ان کا موسوعہ ہے, ان کی کتاب ہے القول المقنع, جو انہوں نے علامہ البانی کے رد میں لکھی ہے, والیوم نمبر 14 ہے, اور ان کے موسوعہ کا اور کی پیج نمبر 602 اور 603, یہاں سے میں کلام پڑھ رہا ہوں. کہتے ہیں کہ یہ درود و سلام کے اندر فقط جتنی بھی مرویات ہیں اس میں فقط آل کا ذکر ہے, اصحاب کا ذکر نہیں ہے, اصحاب کا ذکر نہیں ہے. کہتے ہیں کہ جو لوگ اب جب آپ درود سلام پڑھتے ہو تو اس کے اندر آپ اصحاب جو ہے ان کا بھی آپ تذکرہ کرتے ہو, جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے حین سألہ الصحابہ, جب صحابہ نے سوال کیا تھا کہ کیف نصلی علیک, ہم آپ پر کیسے صلات پڑھیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کو جواب دیا تھا قولو, تم یہ پڑھو اللہم صلی علی محمد و آل محمد,
صلی علی محمد و آل محمد, اور ایک روایت کے الفاظ یہ ہیں اللہم صلی علی محمد و ازواجہ و ذریاتہ. ازواج کا تذکرہ ہے, اس میں ذریت کا تذکرہ ہے, اصحاب کا نہیں ہے. اس کے اوپر شیخ عبداللہ غماری فرماتے ہیں کہ کسی ایک طریق سے بھی درود شریف کے صیغوں میں صحابہ کا تذکرہ نہیں ملتا, حالانکہ یہ جو مرویات ہیں یہ متواتر ہیں, متواتر مرویات ہیں جو درود و سلام سے متعلق ہیں, درود سے متعلق ہیں کہ درود کیسے پڑھا جاتا ہے. کسی ایک طریق میں بھی یہ ثابت نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. لیکن ہم لوگوں نے کیا کر رکھا ہے, شیخ عبداللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایک استدراک کیا ہوا ہے, آپ سمجھیں, ولا یجوز, وہ ولا یجوز, اور اس کی اجازت نہیں ہے, انڈرسٹینڈ. جی ہاں, اور نہ صرف بلکہ اس کے اجمعین بھی ایڈ کرتے ہیں. تو جہاں پر تو آپ کے پاس قرآن و سنت سے ایک نص نہیں ہے کہ جب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا ہے تو وہ کس انداز میں بھیجنا ہے. اچھا, وہ کہیں گے اللہم صلی علی آل ابی اوفا, اور وہ جو روایتیں ہیں جو بخاری وغیرہ کے اندر آتی ہیں اس کا ذکر کریں گے. ان کا سیاق و سباق کچھ اور ہے, ان کا سیاق و سباق کچھ اور ہے. اگر آپ یہ مانتے ہیں تو پھر آپ ہمیں کہ انڈیویجولی اس طرح پڑھنا جائز ہے, حالانکہ اوپر علماء نے لکھا اس طرح پڑھنا جائز نہیں ہے, وہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معنی میں ان پہ صلاۃ و سلام نہیں پڑھا جس طرح کہ اہل بیت کے اوپر ہم نماز میں پڑھتے ہیں بیٹھ کے, کہ ان کو آل ابراہیم سے جا کے جو ہے نا پھر ملاتے ہیں, ابراہیم اور آل ابراہیم, یہ وہ والا نہیں ہے. وہ ایک دعا ہے جو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس مقام پر دی ہے. ہاں, تو جو وہ دلیل لے کر آتے ہیں کہ وہی لوگ ہوں گے اگر ہم کریں گے نا, کہیں اللہم صلی علی علی, اللہم صلی علی فاطمہ, اللہم صلی علی حسن, اللہم صلی علی حسین, اس کے اوپر کہیں گے یہ رافضیت ہے, یہ شیعیت ہے, نام لے کر نہیں پڑھ سکتے. ہاں, لیکن دو نمبری یہ ہے کہ دوسرا اپنا جو ہے نا وہ الو سیدھا کرنے کے لیے وہ اس طرح کی روایت بھی پھر لے کر آئیں گے, ٹھیک ہے. آپ کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے. یعنی ان معاملات اہل بیت علیہم السلام کے معاملات میں اتنی زیادہ چور بزاری اور اتنی دو نمبری ہے کہ یعنی اخلاقی جواز تک نہیں بچتا ان لوگوں کے پاس کہ وہ اس معاملے میں کلام بھی کر سکیں اہل بیت علیہم السلام کے مسئلے کے اوپر. اس کے بعد شیخ عبداللہ فرماتے ہیں اسی طرح جو صلات ہے, یعنی یہ جو درود ہے خاص, یہ فقط نبی اور آپ کی آل کے لیے ہے, نبی اور آپ کی آل کے لیے ہے. لا دخل للصحابۃ فیہا, اس کے اندر صحابہ کو شامل نہیں کر سکتے. لیکن یتردا عنہم, ہاں ان کے لیے تردی ہے, ان کے لیے ہم رضی اللہ عنہ کے الفاظ جو ہیں وہ استعمال کریں گے, وہ ان کا مقام ہے جس طرح قرآن میں بھی بیان ہوا ہے, وہ ٹھیک ہے. لیکن یہ جو آپ نے درود میں اپنا استدراک اپنے نبی پر کر رکھا ہے نا, شیخ فرماتے ہیں کہ یہ ممنوع ہے, اس کی اجازت نہیں ہے بالکل بھی. اور استدراک کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی بات تمہارے نبی سے رہ گئی اور تم جو ہے نا وہ اس کو بیان کر رہے ہو. اب اور دیگر جو مرویات ہیں جو درود و سلام سے متعلق ہیں, جیسے میں نے ذکر کیا کہ درود و سلام کے اندر فقط آل کا لفظ نہیں ہے بلکہ آل کے ساتھ ازواج اور ذریت, اس کے الفاظ بھی شامل ہیں. تو یہ ساری چیزیں اس طرف اشارہ کرتی ہیں جو میں نے ابتدا میں بیان کی کہ اہل البیت کے اندر جو ہے وہ عمومی طور پر ازواج مطہرات بھی شامل ہیں, وہ اس کا پہلا جو ہے نا وہ جس سے کلام کیا جا رہا ہے, سیاق و سباق بھی استدعا کرتے ہیں وہی ہیں. اور پھر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ذریت کو بھی اس میں شامل فرمایا ہے, خاص اپنی آل کو, پھر اس کے اندر اپنی اولاد کو اس کے اندر شامل فرمایا ہے, ٹھیک ہے. تو لہذا یہ آیت مبارکہ خاص ان پنجتن پاک علیہ السلام ان کے فضائل میں ہے. اب جو اگلی حدیث میں اس مقام پر پڑھ رہا ہوں, یہ مشہور حدیث ہے, عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا حسن اور حسین علیہ السلام جنتی جوانوں کے سردار ہیں. اس کو امام ترمذی نے اور ابن ماجہ نے نقل کیا ہے, اور ابن عمر سے جو یہ روایت ہے اس کے اندر یہ اضافہ ہے کہ ان کے والد ان سے بہتر ہیں. وہ حضرت کرم اللہ جل کریم کی ویسے حدیث ہے, مینشن کر دیتا ہوں کیونکہ سمجھنے والے اس میں ہیں. کہتے ہیں شکوت الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسد الناس ایہا, میں نے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کی کہ لوگ مجھ سے حسد کرتے ہیں. حضرت نے فرمایا لوگ مجھ سے حسد کرتے ہیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے اوپر اما تردا ان تکونا رابع اربعۃ اول من يدخل الجنہ انا وانت والحسن والحسین. آپ نے فرمایا کہ کیا تم اس پہ راضی نہیں ہو کہ جنت میں سب سے پہلے داخل ہونے والے چار مردوں میں چوتھے تم ہو, وہ چار میں تم حسن اور حسین ہیں.
اس کو امام احمد نے اور امام طبرانی نے روایت کیا. ٹھیک ہے, اب یہ جو روایت ہے الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ, امام حسن اور امام حسین علیہ السلام یہ جنتی جوانوں کے سردار ہیں. اس روایت کو, یہ روایت مشہور ہے, اس کی مختلف اسانید ہیں, مختلف طریقے سے اس کو جو ہے نا وہ بیان کیا گیا ہے, اور حدیث صحیح ہے, حدیث میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن اس مقام کے اوپر میں یہ بیان کرنا چاہوں گا کہ اس کے ساتھ ایک اور حدیث جو بیان کی جاتی ہے اس کو بھی لے لینا ساتھ ضروری ہے تاکہ یہ معاملہ اور کلیئر ہو. اور وہ حدیث ہے جو حضرت ابوبکر اور حضرت عمر رضی اللہ عنہما ان سے متعلق آتی ہے کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے متعلق فرمایا ہے کہ یہ دونوں سیدہ کہول اہل الجنہ, کہ یہ جنتی بوڑھوں کے سردار ہیں. اس کی بھی اسانید ہیں, ابن ماجہ میں بھی ہے وہ روایت, مختلف اسانید سے وہ روایت آتی ہے. ٹھیک ہے, ان کو سمجھنا ضروری ہے کہ ان کا سیاق و سباق ایکچوئل ہے کیا. پہلے میں ایک جملے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس پورے باب میں جو سیفیسٹ روایت ہے اپنے مضمون کے اعتبار سے, اپنی اسانید وغیرہ کے اعتبار سے, وہ امام حسن امام حسین علیہ السلام کی شان میں ہے. اور جو روایت سیدنا ابوبکر اور سیدنا عمر کی شان میں ہے اس کے معنی میں ایسا خلل ہے کہ جس کا کوئی ابھی تک ایسا جواب ہمیں نہیں مل سکا جو قابل اطمینان ہو. میں یہ نہیں کہہ رہا جواب نہیں دیے گئے یا اچھے جواب نہیں دیے گئے, میں کہہ رہا ہوں کہ ایسا جواب موجود نہیں ہے جو قابل اطمینان ہو. یہ آپ کو میں نے سمری آپ کے سامنے رکھ دی ہے. سب سے پہلے یہ سمجھنا ہے کہ جو یہ اعتراض کیا جاتا ہے, میں اعتراضات کو بھی لے لیتا ہوں اور جو ویلڈ آنسرز ہیں جو ان مرویات کو لے کے صحیح بنتے ہیں میں وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, اور پھر وہ پوائنٹ وہاں پر لے جاؤں گا جہاں پر کوئی ویلڈ آنسر نہیں بنتا. ٹھیک ہے, اگر یہ کہا جائے کہ جنت کے اندر تو سب جوان ہوں گے, جیسے کہ روایات کے اندر 33 ایئرس کا ہمیں نمبر ملتا ہے کہ سب کی عمر 33 ایئرس تک ہوگی, تو وہاں پر بوڑھے جو ہیں کہول جو ہے اس کا کیا سینس بنتی ہے؟ آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ جو لوگ جنت میں داخل ہو گئے اور وہ بوڑھے ہیں جنت میں داخل ہونے کے بعد تو یہ ان کے سردار ہیں, یہ معنی نہیں ہے اس کا, بلکہ وہ جو کہولت ہے اس کا تعلق اس دنیا کے ساتھ ہے, اس دنیا کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے, یہ جو شارحین ہیں ان کو پتا ہے اس کا کہ اس روایت میں یہ مسئلہ ہے, ٹیکسٹ کے اندر ایشو ہے. ایک دوسرا, جو کہول ہوتا ہے, شارحین نے یہ لکھا ہے کہ یہ 30 سال سے لے کر 50 سال تک کی ایج کو یہ کہول کہا جاتا ہے. یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. پھر کہول کا ایک معنی جو ہے وہ عاقل کے طور پر بھی کیا جاتا ہے, قوم کا جو سب سے زیادہ عقل مند ہو اس کو بھی کہا جاتا ہے, جو حلیم ہو اس کو بھی کہا جاتا ہے. تو اس سے مراد یہ لیتے ہیں کہ جو لوگ اپنی قوم کے سردار اقلاء اور جو اس طرح کے لوگ ہیں, سیدنا ابوبکر اور سیدنا عمر ان کے سردار ہیں, ان کے سردار ہیں. اس کے اوپر ایک اعتراض یہ بنتا ہے کہ جنت میں تو سب جوان ہیں تو یہاں پر یہ بوڑھے والی بات جو ہے نا اس کو کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو اس کے اوپر ایک الزامی جواب اس کے اوپر یہ بنتا ہے کہ جب جنت میں گیون ہے کہ سب جوان ہیں, گیون ہے, تو پھر امام حسن امام حسین علیہ السلام کی شان میں جو حدیث ہے اس میں لفظ شباب کیا کر رہا ہے؟ آپ بس فرماتے ہیں کہ سیدا اہل الجنہ, اہل جنت کے سردار ہیں, لیکن وہاں پر آپ فرما رہے ہیں سیدا شباب اہل الجنہ, کہ اہل جنت جوانوں کے سردار ہیں. یہ جوانوں کا جو لفظ ہے یہ کیوں اس پہ خاص کیا ہے اس مقام کے اوپر؟ تو اس لیے یہ آرگومنٹ نہیں ہے اس مقام کے اوپر صحیح کرنے والا جو ہے. پھر اگر اعتراض کیا جائے کہ نہیں جب یہ سردار موجود ہیں تو دوسرے سرداروں کی کیا ضرورت ہے, اس کا جواب یہ ہے کہ پھر جب حسن اور حسین علیہ السلام اگر سردار ہیں تو آپ امام علی کو کس کیٹیگری پہ رکھتے ہیں؟ جبکہ روایت کے الفاظ ہمارے پاس تو یہ ہیں کہ وہ ابو ہما خیر منہما, کہ ان کے والد ان سے بھی بہتر ہیں. تو ہم پھر یہ اعتراض کر سکتے ہیں نا آگے سے کہ اگر دو ہیں تو ایک سردار کیوں نہیں, اگر پھر آپ اگر تین سردار کیوں مان رہے ہیں؟ چلے سیدہ پاک سلام اللہ علیہ سے متعلق تو بڑا واضح ہو گیا کہ فرمایا کہ جنتی عورتوں کی سردار ہیں.
तो इसलिए ये आर्गुमेंट भी ठीक नहीं है। मैं आपको वो आर्गुमेंट्स बता रहा हूँ कि जो वैलिड नहीं है इस मकाम के ऊपर। और अब एक लम्हे के लिए हम इसको ये इस चीज़ को मान लेते हैं कि ये दोनों मरवियात ठीक हैं, एक लम्हे के लिए इसको मानते हैं। तो शबाब से मुराद फिर क्या है? बाज़ों ने ये लिखा है, बल्कि मैं इस हवाले के साथ आपसे मैं बात करता हूँ इसके ऊपर। इमाम मुनावी, उन्होंने जब इसके ऊपर गुफ्तगू की तो वो कहते हैं कि कहूल से मुराद बूढ़ा होना नहीं है, बल्कि हलीम, कौम का रईस, साहिब अक़ल, मोतमद शख्स होना है। जैसे कि अरबी में कहा जाता है कि फ़लानुन कहलु बनी फ़लान, कि जो फ़लाँ है ये फ़लाँ कौम का जो है वो कहल है, यानी उनमें से अक्लमंद है, उनका काबिल एतमाद आदमी है। फिर ये भी बाज़ों ने लिखा है कि सैयदा शबाब अहले जन्नत से मुराद, इसमें जवान से मुराद जवान मर्द हैं, जवान मर्द यानी मुजाहिद और बहादुर लोग, वो मुराद हैं बाज़ों ने कहा है। और इसका एक माना जो अलामा तीबी ने लिखा है और बाद शारहीन ने भी इसको कॉपी किया, वो ये है कि जो अल्लाह की राह में जो जवानी में शहीद हो गए इमाम हसन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, उनके सरदार हैं। शारहीन ने कि एक माना भी इसका किया है। इस पर शाहबुल हक ने तीबी के इस कलाम के ऊपर एक बड़ा मज़े का एक जुमला मारा है। वो कहते हैं फ़ी ही नज़र, इसमें मसला है, जो तीबी ने जो बात की है ना, ये महल नज़र है। क्यों? कहते हैं कि उनको शबाब के साथ खास करना इसकी कोई सेंस नहीं बनती, बल्कि वो लोग जो अपने बुढ़ापे में जाके जो शहीद हुए हैं हसन हुसैन अलैहिस्सलाम, तो उनसे भी बदरजा हाफजल हैं, तो इससे भी कोई जो है ना वो कोई सेंस समझ नहीं आती। अलबत्ता शाहबुल हक अपनी बात को यहाँ पर ख़त्म करते हैं कि जो इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, ये तमाम अहले जन्नत के सरदार हैं अंबिया अलैहिस्सलाम और खुलफाए राशिदीन को निकाल के, इनके अलावा। और जो खुलफाए राशिदीन की जो एक एक्सेप्शन है वायदा, अब यहाँ पर शाह साहब का कलाम खत्म हो गया, वो मैं आपको बताता हूँ कि वो अबू हुमा खैरु मिनहुमा, वो जो अल्फाज हैं इबन माजा वगैरह के अंदर जो हैं वो इस सब दलालत करते हैं। ये तो एक माना हो गया। अब आप देख रहे हैं कि इसको लिटरल नहीं लिया गया इस बात को हमारे यहाँ, इसके अंदर यकीनी तौर पे एक्सेप्शंस जो है ना वो मौजूद हैं और जो तकाजा करती हैं इन चीज़ों का। फिर इस मकाम के ऊपर एक बड़ा खूबसूरत जो कौल है वो इमाम सनानी मोहम्मद बिन इस्माइल अमीर सनानी, उनकी जो किताब है अत तनवीर, ये शरह है जामे सगीर, जो इमाम सयूती की किताब है ना उसकी। तो फैज़ुल क़दीर के अंदर जो है मुनावी ने ये डिस्कशंस नहीं की, उन्होंने बस हल्का सा डिस्कस करके वो आगे निकल गए हैं, लेकिन सनानी इसके ऊपर एक जो है उन्होंने बात की है। और सनानी इस मामले में काबिल एतमाद आदमी हैं, क्योंकि ये अहले बैत अलैहिस्सलाम से बड़ी सख्त मोहब्बत करते हैं। ये उन लोगों में से नहीं है कि जिनके अंदर कोई तासुब होता है, ठीक है, जिन्होंने सनानी को पढ़ा है वो जानते हैं कि सनानी के क्या क्या जो है नज़रियात थे। वो ये सारी आरा का तस्करा करके जिनका मैंने भी बयान किया, वो कहते हैं कि इन रिवायतों से किसी एक की अफजलियत दूसरे पर साबित नहीं होती, यानी इससे ये साबित नहीं होता कि अबू बकर उमर हसन हुसैन से अफजल हैं, ना ये साबित होता है कि हसन हुसैन अबू बकर उमर से अफजल हैं। इन दोनों रिवायतों को अगर आप सही मानते हैं, कहते हैं जैसे कि ये कहा जाए कि ज़ैदुन अफ़दल अहलिल बलद इल्ला उमर, कि ज़ैद जो है वो अपने शहर वालों में सबसे ज़्यादा अफजल है उमर के सिवा, और फिर ये कहा जाए कि उमर अपने शहर वालों में सबसे ज़्यादा अफजल है ज़ैद के सिवा, इन दो जुमलों में ये चीज़ तो समझ आ गई कि ये दोनों अपने शहर वालों में सबसे अफजल हैं, ये तो बड़ी क्लियर दलालत है। लेकिन इसमें इन दो जुमलों में कहीं पर भी ये दलालत नहीं मिलती, अगर ये दोनों ट्रू हैं एट द सेम टाइम, कि ज़ैद जो है वो अमर से अफजल है या अमर जो है वो ज़ैद से अफजल है, ये उनका फरमान है, ठीक है। तो सुभान अल्लाह, ये इस तरीके से उन्होंने इसको बयान किया है और इसको वो रिकनसाइल करने की कोशिश करते हैं। इसकी आसानी ज़्यादा है, ओके, इस हदीस की जो कहूल वाली जो टेक्स्ट है ना वो ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है, क्योंकि शबाब बिल्कुल सही समझ आती है कि जन्नत में जब सब जवान होंगे तो शबाब का लफ्ज़ ठीक है, अगर उसको मसला नहीं है, लेकिन जो कहूल है ये लफ्ज़ बड़ा अजीब सा है। अब इसकी क्योंकि आसानी ज़्यादा है इस रिवायत की, और ऐसा नहीं होता कि अगर आसानी ज़्यादा हो तो रिवायत को मानना ही पड़ता है, ये ज़रूरी नहीं होता। ऑब्वियसली इल्म नाम की भी कुछ चीज़ होती है, और फिर मरवियात मुनकर तक हो जाती हैं, और जिस तरह से रिवायतों को घड़ा जाता है वो भी एक कहानी सबके सामने मौजूद है। लेकिन ये है कि इसलिए मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि इसकी तावीलात तो मौजूद हैं, लेकिन कोई एक भी ऐसी तावील नहीं मिली कहूल के मसले के ऊपर
जो काबिल इत्मीनान हो। कि कहूल आप उनको क्यों कहेंगे, जब जब सैयदना अबू बकर और सैयदना उमर जब उनका विसाल हुआ है, जब सैयदना उमर की शहादत हुई है, वो कहूल की एज में तो नहीं थे, वो उस एज को क्रॉस कर चुके थे ऑलरेडी, 50 प्लस उनकी एज थी, बात समझे हैं, 50 प्लस उनकी एज थी। इसलिए इसको एज के साथ फिक्स करना ये गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर लफ्ज़ शबाब जो साबित है इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए, तो यह हमें पता है कि उन उनकी जो शहादत है वो शबाब में नहीं हुई, यानी वो जवानी में नहीं हुई, उनकी एज भी जो थी वो 50 प्लस थी। तो अगर एज फैक्टर से अगर आप उनको देखेंगे कि हमारे जहनों में आता है इमाम हसन हुसैन अलैहिस्सलाम जवान थे तो इसकी वजह से उनको उधर लिंक कर दिया, और अबू बकर उमर चूंकि वो बूढ़े थे इसलिए उनको वहाँ पर लिंक कर दिया, कोई सेंस नहीं है इस बात की, रियलिटीज़ के ख़िलाफ़ है, ठीक है। तो इसलिए कहा कि इस बाब में जो महफूज जो रिवायत है वो वही है जो सैयदना इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मुतल्लिक है, जो सैयदना अबू बकर और सैयदना उमर से मुतल्लिक है। याद रखें उनके जन्नती होने के ऊपर हम वो गुफ्तगू नहीं कर रहे हैं, वो हमारे पास सही सनद से बेशुमार अहादीस मौजूद हैं जो क्लियरली सैयदना अबू बकर सिद्दीक और सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला उनके जन्नती होने की तरफ बिल्कुल क्लियर इंडिकेशन हैं, ठीक है, साफ साफ मौजूद है, उसमें हमें कोई शक नहीं है। हम लफ्ज़ कहूल पर गुफ्तगू कर रहे हैं जो इस रिवायत के अंदर वारिद हुआ है, ख़ास इस रिवायत को लेकर, ठीक है। तो इस बाब में हमें कोई इतनी काबिल इत्मीनान कोई ऐसी कमेंट्री, कोई ऐसी तत्बीक, कोई ऐसी तावील नहीं मिल सकी। इसकी असानीद और इसके रिजाल जो मैंने देखे हैं उस बिना पर मैं इसके ऊपर कोई कतई तौर पर या कोई इवन के जन्नी तौर पर भी मैं वज़ा वगैरह का जो है ना वो हुक्म लगाना वो मैं पसंद नहीं करता। इसलिए आई एम स्टिल वेटिंग कि शायद अल्लाह ताला को फ्यूचर में कोई ऐसा शख्स भेज दे जो इसकी सही मानों में, अगर इसका ये माना वाकईतन अगर दुरुस्त है, उसकी तवील करके बताए कि इस रिवायत का एक्चुअल में मतलब क्या है कहूल वाली का। टिल देन जो इसके ज़ाहिर पे लिखा हुआ है, ऑब्वियसली ज़ाहिर रिवायत के साथ जाएंगे तो बिल्कुल मुनकर है, क्योंकि जन्नत में फ़कत शबाब ही होंगे, वहाँ पर सब जवान होंगे, ये तो बिल्कुल क्लियर है। और इस एतबार से जो कुरान के ज़ाहिर के मुवाफिक है, दीगर मरवियात के मुवाफिक भी है, वो इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वाली जो रिवायत है वही महफूज बनती है। इमाम सनानी पर भी रिफ्ज़ शियत का कोई फतवा है सनानी के ऊपर? सनानी के ऊपर रिफ्ज़ वगैरह का जो फतवा जो है ना वो इसलिए नहीं लगा कि ये गैर मुकल्लिद थे, मुज्तहिद थे खुद, ठीक है। तो वो जो एक हमारी टीम है ना जो फतवे लगाती थी, यानी अभी तो चलो हमारे अपने माशाल्लाह पिछले 10 साल से 5 साल से हमारे जो अपने अहबाब हैं उन्होंने फतवाबाजी शुरू कर दी है, बाकियों से क्या कहना। लेकिन पिछली सदी तक जो लोग मशहूर थे हर बात को बिदअत कुफ्र शिर्क कहने वाले, ये वो लोग इमाम सनानी को पसंद करते हैं क्योंकि उनके पास तारीख में गिने चुने लोग उनको नहीं मिलते जो उनकी आइडियोलॉजी को सपोर्ट करते हों, ये तकलीद वाली आइडियोलॉजी हुआ है कि तकलीद नहीं करनी वगैरह वगैरह। तो वो फिर उन्होंने इमाम सनानी को भी अपना बना लिया हुआ है इवन विद दिस। और सनानी की और भी बड़ी जो है ना वो इस मामले में काफ़ी ख़तरनाक जो है वो चीज़ें हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल जब हज़रत करम अल्लाहुल करीम का जो है जब नाम लेते हैं ना तो वसी का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं साथ अपने पूरे कलाम के अंदर, वसी। अब ये माना करके दिखाएं हज़रा सुनना क्या माना इसका, ठीक है। तो सनानी को इसलिए जो है उन्होंने ज़रा हल्का हाथ रखा हुआ है सनानी के ऊपर, लेकिन सनानी इज़ अ बिग मैन, लाजमी पढ़ने वाला आदमी है ये इमाम सनानी जो है, ठीक है। हाँ, मतन में खलल यही है कि मतन उसका जो जाहिर है ना सैयदा कहूल या अहले जन्ना वो कुछ सेंस नहीं बनाता, वो कुछ सेंस नहीं बनाता, खास तौर पर सैयदा शबाब या अहले जन्ना जो है उसकी मौजूदगी के अंदर, जबकि ये रिवायत सही है, मौजूद है, मुख्तलिफ असानीद से मौजूद है, ये खलल है इसके अंदर, ठीक है। तो फिर मैं बात भी कर रहा हूँ कि वल्लाहु रसूलुहु आलम, आई एम नॉट डिनाइंग दिस हदीस जो शेखैन की शान में है, आई एम जस्ट सेइंग कि इसकी कोई ऐसी हमारे पास इंटरप्रिटेशन मौजूद नहीं है जो कि काबिल इत्मीनान हो। आई होप यू ऑल गेट द पॉइंट। अगर किसी को इसकी किसी के पास भी किसी किताब में लिखी हुई या किसी के जहन में अल्लाह ताला को चीज़ खोल देता है कोई इसकी कोई ऐसी इंटरप्रिटेशन मौजूद है जो समझ में आने वाली है तो वो काइंडली ज़रूर शेयर करें। इसलिए मैं इस हदीस को रद्द नहीं करता, ठीक है, जस्ट बिकॉज कि अगर जो हदीस मुझे समझ नहीं आ रही बस उसका मैं इनकार कर दूँ, इसको मैं रद्द नहीं करता। लेकिन एट द सेम टाइम मैं ये कहूँगा कि जो सेफेस्ट हदीस है इस बाब में, जो सही तर हदीस है वो वही है जो इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक है। और अगर ये भी बिल्कुल पॉसिबिलिटी नज़र आती है, बिल्कुल पॉसिबिलिटी नज़र आती है कि ये हो सकता है कि अहले बैत अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ इसको घड़ा गया हो। अब आप कहेंगे ये क्या बात हुई घड़ा गया हो, आपको बताता हूँ कि सैयदा शबाब अहले जन्ना वाली जो रिवायत है ना ये और भी हैं। आपको ये जान के जो है ना वो बड़ी हैरत होगी कि ये सिर्फ ऐसा नहीं कि इनके लिए जो है वो घड़ी गई है, बल्कि एक रिवायत है, एक और रिवायत है,
یہ مسند فردوس کے اندر آتی ہے. اس کے الفاظ یہ ہیں کہ شباب و اہل الجنت خمسہ, شباب و اہل الجنت خمسہ وہ کون؟ حسن, حسین, ابن عمر, سعد بن معاذ اور ابی بن کعب. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ سے جو ہے نا یہ روایت بھی بیان کی گئی ہے. ٹھیک ہے, اس کے اندر ابو شیبہ الجوہری نامی راوی ہے, وہ متروک ہے. بٹ یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ اہل بیت علیہ السلام کے فضائل میں جو روایتیں ہوتی ہیں اس کو توڑ مڑوڑ کے آگے پیچھے سے گما گما کے جو ہے اس کو وہ آگے پیچھے کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. یہ بہت پرانا جو ہے نا وہ حسد ہے جو اس طریقے سے یہ لوگ نکالتے ہیں. کہ اس کے 101 ترک ہیں. سو یہاں ترک کہنے کی ڈیفینیشن مختلف ہو سکتی ہیں. کس کی 101 ترک ہیں؟ سیدہ سب شباب اہل جنہ والی جو روایت ہے اس کے 101 ترک ہیں. آپ اس کی بات کر رہے ہیں امام حسن امام حسین علیہ السلام والی روایت جو جنت جوان والی. اچھا رکیے گا, آئی نو آپ نے کس طرف اشارہ کیا. لیٹ می ٹیل یو سم تھنگ کہ ترک جو ہوتے ہیں نا بھائی وہی ہوتے ہیں جب جس میں صحابی الگ الگ ہونا شروع ہو جائے نا, صحیح معنی میں وہ ترک ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر کوئی روایت اگر 100 کتابوں میں آ گئی ہے تو اس کو 100 ترک کہہ لینا کہ یہ نہیں سمجھ آئی کہ یہ کیا چیز ہے. بات سمجھ آئی؟ ترک اس کے کوئی 100 نہیں ہے ان میں سے. اچھا دنیا اور آخرت میں علی جو ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھائی. ہاں یہ حدیث صحیح ہے, یہ مختلف احادیث کے اندر جو ہے نا یہ چیز وارد ہے. اوکے ہاں, وہ پھر ایک وہ کیا کہتے ہیں نا محمود کہ نمبر سے ڈرانے والی بات ہوتی ہے, 101 ترک جمع کر دیے. یار 101 ترک نہیں ہوتے وہ. ٹھیک ہے, وہ اب ایک کتاب ایک حدیث کی تخریج آپ 100 کتابوں سے کر دو گے اس کا ایک محدث کچھ نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے, ہمیں مختلف طرق سے مراد یہ ہوتی ہے کہ پھر آپ نیچے سے راویوں کو کنسٹرکٹ کرتے چلے جاؤ, راویوں کو کنسٹرکٹ, دین وی ول کم ٹو نو کہ ہاں بھائی یہ معاملہ ہے واقعتاً ہے. اوکے, یہ تخریج کا اصل طریقہ ہوتا ہے. چلیں جی ٹھیک ہے, آج اس کو اسی مقام پہ ختم کرتے ہیں. اور آگے ارادہ یہ ہے کہ آگے دو دن جو ہے, کیونکہ میرے یہاں یہ 6 محرم ہے, 7 اور 8 محرم دو دن جو ہے ہم کلاس نہیں کریں گے. 9 اور 10 کو دو دن لگاتار ہم کلاس کریں گے. 9 کو میرا امالی کا ارادہ ہے, امالی کا املا کا, اور 10 کو انشاءاللہ جو امام حسین علیہ السلام کی شہادت سے متعلق ہمارے پاس جو حدیث ہیں انہیں کتب کے اندر وہ لے کر آئیں گے. اور 9 کو کیونکہ املا کی مجلس ہوگی انشاءاللہ, تو آپ میں سے جنہوں نے شامل ہونا ہے وہ ضرور اس میں شامل ہوں. اور یہ خاص علماء کے ٹیسٹ والی چیز ہے تو اس کو میں زندہ رکھنا چاہتا ہوں اس کام کو. تو کوئی ایک خاص حدیث لیں گے امام حسین علیہ السلام کے متعلق, میں نے ابھی تک سلیکٹ نہیں کی وہ کون سی ہوگی, تو لیکن انشاءاللہ اس کی املا جو ہے نا وہ کروائیں گے. آئی تھنک اٹس مقتل آف امام مقتل ابن ابی دنیا کی جو ہے نا وہ مقتل امام علی ہے, امام حسین آئی تھنک نہیں ہے ان کا, مقتل امام حسین نہیں ہے ابن ابی دنیا کا. ٹھیک ہے, آج اس کو اسی مقام پہ ختم کرتے ہیں جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.